بغداد میں بغداد میں غوث الورى نے اسلام کا جھنڈا اڑا دیا اجمیر میں بھی خواجہ نے ڈنکا بجا دیا ٹھوکر لگا کے سینکڑوں مردے جلا دیا یعنی کرامتوں کا سمندر بہا دیا جناب احمد مرسل کے آل ہیں خواجہ زہرا کے پیارے ہیں علی کے لال ہیں خواجہ سخی ہے ابن سخی ہے سخی گھرانا ہے سخی ہے ابن سخی ہے سخی گھرانا ہے کوئی مثال نہیں ہے بے مثال ہے خواجہ یا غریب نواز تیرے عشق میں پہنی کفنی چھوڑا زیور گہنا جس رنگ میں تو خوش خواجہ اسی رنگ میں رہنا تو اس لیے خواجہ پیا جی مورے رنگ دو چو ندیا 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 ساری عمر رہو سب پر خواجہ یا نہ کبھی ہو تاوے خواجہ جی
دوكيان كي مها راج موينو تي چوکت بسا سدا توئے خواجا جی چوکت بسا سدا توئے خواجا جی دوكيان كي مها راج موينو تي دوكيان كي مها راج موينو تي چوکت بسا سدا توئے خواجا جی چوکت بسا سدا توئے نگر نگر تیرا راج موینو تی نگر نگر تیرا راج موینو تی نگر نگر تیرا راج موینو تی سنیے عرضی ہماری خواجا جی سنیے یہ عرضی ہماری سنیے عرضی ہماری خواجا جی نگر نگر تورا راج موینو تی نگر نگر تورا راج موینو تی سنیے عرضی ہوں میری خواجا جی سنیے عرضی ہوں میری آؤ خواجا پیا ہماری نگریاں آؤ خواجہ پیا ہماری نگریاں آؤ خواجہ پیا آؤ خواجہ پیا آؤ خواجہ پیا ہماری نگریاں خواجہ پیا جی مورے رنگ دو چونریاں خواجہ پیا جی مورے رنگ دو چونریاں رنگ دو چونریاں خواجہ رنگ دو گلے میں پٹا تورے نام کا خواجہ پوری دیوانی ستاؤں خواجہ جی پوری دیوانی ستاؤں تجھ بن اور دوارے جا کر کاہے کے
خواجہ